भी कहा मीनार पाकिस्तान में। आप मुझे ये बता दें कि पाकिस्तान का इसमें इलेक्शंस डिले करने में कोई फायदा है? आपके पास कोई रोड मैप है? मैंने एस्टेब्लिशमेंट से भी कहा, मुझे ये बता दें आपके पास कोई मुल्क के लिए रोड मैप है कि जो मुल्क दलदल में फंसे जा रहा है, जो हम हर रोज नीचे गिरते जा रहे हैं, जो माशी हालात बिगड़ते जा रहे हैं, कोई आपके पास रास्ता है इससे निकालने के लिए? मुझे बता दे, मैं आपके साथ अक्टूबर तक ही इंतजार करूंगा इलेक्शन का। लेकिन जब आज वर्ल्ड बैंक की नई रिपोर्ट आई है कि पाकिस्तान की जो 6% ग्रोथ रेट थी जब हम थे, वो नीचे गिर के 0.4 पे पहुंच गई है। आज महंगाई के सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। तकरीबन 36% महंगाई हो गई है, जो कि 12% पे हम पहले छोड़ के गए थे। 50 साल में महंगाई सबसे ज्यादा। जब ग्रोथ रेट 6% से 0.4 पे आएगी, इसका मतलब बेरोजगारों की फौज, इंडस्ट्री कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, किसान इस वक्त पिसा हुआ है। पैदावार पाकिस्तान की जो पहले से जो 4.5% पे ग्रो कर रहा था हमारा ज़राई शोबा, वो आज उसके जरा हालात देखें। जो गंदम यानी आटा के ट्रकों के ऊपर जो लोग मर रहे हैं, ये कभी पाकिस्तान में हुआ है? तो मुझे ये बता दें कि अक्टूबर में ये कैसे ठीक हो जाएगा? कहते हैं आज पैसे नहीं है, तो अक्टूबर में किधर से पैसे आ जाएंगे? मुल्क का तो दिवालिया निकलते जा रहा है। इनके पास तो जो जिससे पाकिस्तान की दौलत में इजाफा होना है, इंडस्ट्री बढ़ेगी, इंडस्ट्री की ग्रोथ रेट हो, मुल्क की ग्रोथ रेट बढ़े, एग्रीकल्चर बढ़े, तो अगर दौलत में इजाफा हो तो आप कहना कि हम अपने कर्जे वापस कर सकते हैं। दौलत तो सुकड़ती जा रही है। तो जब वो सुकड़ रही है तो उनके पास हल क्या है इसमें से निकालने का? जब ना हमारे बाहर के लोग कोई कर्जा देने के लिए तैयार हैं, क्योंकि जो हमारी डिफॉल्ट की जो रिस्क है वो तकरीबन 100% पहुंच चुकी है, ना वो कर्जा देने के लिए, ना अंदर से कोई इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है, तो अक्टूबर किस चीज के लिए इंतजार करना चाहते हैं? मुझे ये बताएं, पाकिस्तान का क्या फायदा है? मुझे आपका फायदा तो ये सोच रहे हैं अपने ज़हन में कि अक्टूबर तक तहरीक इंसाफ को इतना कमजोर कर देंगे और किसी ना 140 केसेस में से किसी ना किसी केस में इमरान खान को जेल में डाल देंगे, या एक और भी प्लान बना हुआ कि बिल्कुल ही रास्ते से हटा दो, जिससे मैं एक दफा बच गया हूं, अल्लाह ने मुझे बचाया है। तो या तो ये प्लान, इसके अलावा मुझे प्लान बताएं क्या है? मुझे ये बता दें कि पाकिस्तान का फायदा क्या है? पाकिस्तान का सिर्फ फायदा साफ और शफाफ इलेक्शंस में, और दूसरा कोई रास्ता नहीं है। अवाम के मुंतखब किए हुए नुमाइंदे, जो कि हमारा आइन है पाकिस्तान का, वो कहता है सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह, लेकिन अल्लाह के बाद जो इस मुल्क को चलाएंगे उसके चोजन रिप्रेजेंटेटिव होंगे, यानी जो पब्लिक के इलेक्ट किए हुए नुमाइंदे होंगे, वो फैसला करेंगे पाकिस्तान का। अब मैं अगली बात ये पूछता हूं कि ये आपने जो लोग ऊपर बैठा दिए हैं, कभी पाकिस्तान की तारीख में केयरटेकर गवर्नमेंट इस तरह की नहीं बनी। किसी केयरटेकर गवर्नमेंट ने इस तरह का जुल्म किसी एक पार्टी के ऊपर नहीं किया। किसी केयरटेकर गवर्नमेंट ने इस तरह खुल के मुखालफिन की सपोर्ट नहीं की। वो PMLN के जलसे हो रहे हैं, प्रोटोकॉल मिल रहा है, सरकारी पैसे पे जलसे कर रहे हैं, उनको डेवलपमेंट फंड्स मिल रहे हैं, और हमारे ऊपर 3100 लोग जेलों में डाले हुए हैं, हर किस्म का तशद्दुद हो रहा है, हमारी टीवी के ऊपर बैन किया हुआ है। हमने परमिशन लेके एक रैली करनी थी, वो रैली के ऊपर इन्होंने एकदम दफा 144 लगा के अटैक कर दिया। हर किस्म की हरकतें की जा रही हैं किसी ना किसी तरह के तहरीक इंसाफ को क्रश करें। केसेस किए जा रहे हैं, जैसा मैंने कहा, केसेस क्यों कर रहे हैं? हमारे ऊपर ही सख्ती और हमारे ऊपर ही केसेस। सारा वक्त हमारा गुजरता है, कभी किसी अदालत में जा रहे हैं, कभी किसी अदालत में अपनी जमानत करवाने जा रहे हैं, टाइम ही नहीं मिलता कुछ और करने का। ये जान के किया जा रहा है, ये लंदन प्लान का हिस्सा है कि इनको उलझा दो इन्हीं चीजों के अंदर, और इसी तरह जब ये कमजोर होते जाएं, और इनका ख्याल है अक्टूबर तक ये कमजोर हो जाएंगे, तो तब उसके बाद इलेक्शंस करवाए जाएं। लेकिन मैं आज आपको कहना चाहता हूं कि अक्टूबर में भी हम कमजोर नहीं होंगे। कमजोर ये हुकूमती पार्टीज होंगी। दिन ब दिन लोगों के अंदर इनकी नफरतें बढ़ती जा रही हैं। लोगों ने जो इनको एक साल में इनके हालात देखे हैं, लोग इनको, वो जब ये पब्लिक में निकलेंगे, इनको पहली दफा पता चलेगा कि लोग उनको समझते क्या है। इनको पहली दफा पता चलेगा कि अवाम कितनी नफरत कर रही है इनसे। इसलिए मैं अपनी सारी आज कौम को कहता हूं
کہ ہمارے لیے اللہ نے ایک بڑا زبردست ایک موقع دیا ہے الیکشنز کی طرف جانے کا. میں یہ نہیں سمجھتا کہ یہ سیدھی طرح آرام سے سب کچھ ہو جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری رکاوٹیں ڈالیں گے. اور میں اس لیے چاہتا ہوں کہ کل عشاء کے بعد میں اپنی ساری قوم کو آج اپیل کر رہا ہوں کہ آپ نے اپنے آئین اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. آپ نے ایک لوگوں کو پیغام دینا ہے, اپنے سپریم کورٹ کو پیغام دینا ہے کہ قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے, قوم قانون اور آئین کے ساتھ کھڑی ہے, قوم رول آف لاء کے ساتھ کھڑی ہے, اور قوم وہ حقیقی آزادی کے سفر پہ جانا چاہتی ہے جو صرف انصاف سے آ سکتا ہے. اور انصاف ہی انسانوں کو آزاد کرتا ہے, کیونکہ وہ انسانوں کے حقوق کی تحفظ کرتا ہے. تو کل 9 بجے ہم انشاءاللہ, میں ساری قوم کو آج کہتا ہوں کہ ہم سیلیبریٹ کریں گے عشاء کی نماز کے بعد. اور میں ختم کرنے سے پہلے اپنی وکلا برادری اور خاص طور پہ ILF, جس طرح آپ نے محنت کی اور اپنی آئین کے ساتھ آپ کھڑے ہوئے, رول آف لاء کے ساتھ آپ کھڑے ہوئے, میں خاص طور پہ آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. آپ کی جد و جہد جو آپ نے کی اور آگے بھی آپ نے کرنی ہے, کیونکہ مجھے شک ہے کہ انہوں نے اس کو تسلیم نہیں کرنا. مجھے شک یہ ہے کہ یہ اور بھی یہ اتنے گھبرائے ہوئے ہیں الیکشن سے کہ یہ ہر قسم کی کوشش کریں گے کہ کسی نہ کسی طرح یہ الیکشن اکتوبر تک چلا جائے. اور اس لیے آپ نے سب نے, ساری قوم کو میں کہہ رہا ہوں اپنے, لیکن خاص طور پہ اپنی وکلا برادری کو کہہ رہا ہوں, اور جس میں ILF کو خاص طور پہ بھی کہنا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ نے بڑی محنت کی رول آف لاء کے اوپر. میں چاہتا ہوں کہ اب آپ سب تیاری کریں کہ اگر انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر جس طرح 99 میں حملہ کیا تھا, تقسیم کیا, حملہ کیا, یا اب پھر کوشش کریں گے, تو قوم کا کام ہے سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑا ہونا. قوم کو نکلنا پڑے گا, کیونکہ پھر سے میں ریپیٹ کرتا ہوں, سپریم کورٹ کے پاس کوئی فوج نہیں ہے, وہ عوام ہے اس کی فوج. اور عوام نے اپنے سپریم کورٹ سے اس لیے کھڑے ہونا ہے کیونکہ ہماری فیوچر ادھر ہے. ہماری فیوچر ہی ہے کہ اس ملک کے اندر حقیقی جمہوریت ہو اور قانون کی حکمرانی ہو, رول آف لاء ہو. پاکستان پائندہ باد. تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے 2 چیزوں سے مٹے گا بھائی. ایک, عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا, وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے. دوسرا, قوم نکل کھڑی ہو ظلم کے خلاف, تو ظلم ختم ہو جائے گا. یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے. اگر 420 کا مقدمہ تھا, اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا, یار چیٹ ہوا کون ہے؟ جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہوا, کیس ختم کر دیتے. تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا. 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو, یار 1.5 سال چلا. شخصی ضمانت کا کیس, سیم کیس اسلام آباد میں کر دیا. ایک ہی الزام پہ 2 کیس ہو نہیں سکتے بھائی. مطلب 60 دن کا وقت ہوتا ہے, 102 دن کے بعد میں جیت گیا, کیس بری ہو گیا, 102 دن کے بعد اپیل فائل کی, ایکسپٹ کر لی. نہیں کرتے نا ایکسپٹ, ختم ہو جاتا نا ظلم. یار بھری عدالت میں مجھے بری کر دیا, پھر پتہ نہیں کیا ہوا 2.5 گھنٹے بعد کا نوٹ بیفور, میں نہیں سنتا یہ کیس. کھڑے رہتے اپنے فیصلے پہ, مٹ جاتا ظلم. اللہ تعالیٰ نے بٹھایا اس ان کرسیوں پہ ان کو, یار یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلے کرنے ہیں. تو یا تو یہ فیصلے آئیں گے, ظلم مٹ جائے گا, یا قوم کھڑی ہو جائے گی ظلم کے خلاف. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے. آج ایک ہمارے ملک کی تاریخ کا ایک بڑا خوشائند دن ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ ساری قوم اس کو سیلیبریٹ کرے, کیونکہ ہماری بدقسمتی ہے, ہماری تاریخ میں ایسے بڑے کم دن آئے ہیں کہ جب اس ملک کی قانون کی حکمرانی ہوئی ہے, رول آف لاء کے اوپر ہم نکلے ہیں, جب آئین کی حفاظت ہوئی ہے. تو میں اس لیے چاہتا ہوں کہ یہ ایک ایسا دن ہے جس میں ہماری ساری قوم کو اس لیے خوشیاں بنانی چاہیے کہ جو حقیقی آزادی کا راستہ ہے وہ آتا ہی انصاف سے ہے. اور انصاف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کمزور کو طاقتور سے تحفظ دے قانون آپ کا. اس کو رول آف لاء کہتے ہیں انگریزی میں. اور اگر آپ نے ملکوں کے اندر فرق دیکھنا ہے, میں بار بار اپنی قوم کو یہ ایک چیز سمجھاتا رہا ہوں کہ میری ساری زندگی کا تجربہ یہ ہے کہ جو قومیں خوشحال ہیں وہاں انصاف ہے, جو قومیں غریب ہیں ادھر جنگل کا قانون ہے. میں ایک قانون آپ کا,
اس کو رول آف لا کہتے ہیں انگریزی میں. اور اگر آپ نے ملکوں کے اندر فرق دیکھنا ہے، میں بار بار اپنی قوم کو یہ ایک چیز سمجھاتا رہا ہوں کہ میری ساری زندگی کا تجربہ یہ ہے کہ جو قومیں خوشحال ہیں وہاں انصاف ہے، جو قومیں غریب ہیں ادھر جنگل کا قانون ہے. میں پھر سے اپنی بات کرنے سے پہلے، کیونکہ جو بہت بڑا فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا، اس سے پہلے میں صرف آپ کو مثال دینا چاہتا ہوں ڈنمارک کی اور پاکستان کی. میں پہلے بھی دے چکا ہوں، آج بھی دینا چاہتا ہوں. ڈنمارک دنیا کے اندر 140 ملکوں میں نمبر 1 ہے جس میں سب سے بہترین قانون کی حکمرانی ہے، رول آف لا ہے. پاکستان 140 ملکوں میں سے 129 نمبر پہ ہے، ہم 129 پہ ہیں. اور ڈنمارک کی جو اوسط آمدنی ہے وہ $66,600 ہے، $66,600 ہے. اور پاکستان کی اوسط آمدنی ڈنمارک سے بہت زیادہ وسائل کے باوجود $1,600 ہے، جس کی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں ہمارے لوگ کوشش کرتے ہیں ان ملکوں میں جانے کے لیے، اپنی جان کی بازی لگا دیتے ہیں کہ ان ملکوں میں پہنچے. وہ خوشحال ہیں. خوشحالی آتی ہے قانون کے ساتھ، انصاف کے ساتھ، رول آف لا کے ساتھ. اب یہ جو آج جو ہوا ہے سپریم کورٹ میں، ہمیں کیوں خوشیاں بنانی چاہیے اس کی؟ کیونکہ آئین کیا کہتا تھا؟ ملک کا قانون آئین کے اوپر بیسڈ ہے. آئین تھا 1973 کا، 73 کا، جس میں ساری پارٹیز نے متفق فیصلہ کیا تھا ایک ڈاکیومنٹ کے اوپر جو پاکستان کا آئین ہے. آئین کہتا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہوں گے جب آپ اپنی اسمبلیز ڈیزالو کریں گے. یہ آئین واضح ہے اس چیز پہ. ہم نے اپنی گورنمنٹ 2 صوبائی گورنمنٹس پنجاب اور پختونخوا کی ہم نے ڈیزالو کر دی. ہم نے وکیلوں سے پوچھا، سارے ٹاپ وکیلوں نے کہا کہ کوئی گنجائش نہیں ہے 90 دن کے آگے. ہم نے اپنی اسمبلیز ڈیزالو کر دی. مجھے تب بھی کئی لوگوں نے کہا کہ دیکھیں جی یہاں اس وقت پاکستان کے حالات ایسے ہیں کہ انہوں نے آپ کی الیکشن نہیں کروانی. تو میں بار بار پوچھوں کہ کس قانون کے تحت انہوں نے الیکشن ڈیلے کرنی ہے؟ انہوں نے کہا جی پاکستان میں سب کچھ ہو سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا چیلنج تھا ہمارے لیے. ہم نے اپنی گورنمنٹس ڈیزالو کی. میرے کئی لوگ خوش نہیں تھے، میرے پارلیمنٹیرینز خوش نہیں تھے، میرے سینئر لوگ پارٹی میں جو ہمارے کئی سینئرز تھے انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے کیا کیا، انہوں نے الیکشنز کروانے نہیں ہیں. اور انہوں نے ہمارے بدترین مخالفین کو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے اوپر بٹھا دیا. یہ جو پنجاب کا سی ایم ہے، اس کی چینل دیکھ لیں، یہ سارا وقت ہمارے خلاف رہا ہے اور دشمنی تک اترا ہوا ہے، پروپیگنڈا کرتا رہا ہے. اس کو انہوں نے اٹھا کے تو اس نے اوپر بٹھا دیا. اور اس کے ساتھ وہ پولیس والے جنہوں نے پچھلے سال 25 میں ہمارے پہ تشدد کیا تھا ان کو سب کو اوپر بٹھا دیا. اور انہوں نے جو ہمارے ساتھ کیا ہے، میں نہیں سمجھتا کہ کسی جمہوریت کے اندر کسی جماعت کے اوپر اتنا ظلم ہو جو ہمارے پہ کیا. ابھی بھی 3100 ہمارے کارکن جیلوں کے اندر ہیں. بہرحال ہم نے اپنی عدالتوں کے اوپر ایمان رکھا اور ہم نے اپنی اسمبلیز ڈیزالو کی. ہمارے اوپر ظلم ہوا، ہمارے جس طرح میں نے کہا لوگ پکڑے گئے، لوگ کئی ملک سے باہر چلے گئے. اور اس کے علاوہ میڈیا کے اوپر کلیمپ ڈاؤن ہو گیا. ہمیں کوئی ٹی وی پہ دکھانے نہیں دیتے. کبھی ایسا کسی بھی پارٹی کے اوپر بلیک آؤٹ ایسا نہیں ہوا. اور پھر سوشل میڈیا کے اوپر اٹیکس، ہمارے لوگوں کو پکڑ پکڑ کے اغوا کیا گیا. لیکن ہم نے پھر بھی، میں نے یہ سمجھا کہ یہ ہمارے ملک کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی عدالتوں کے اوپر اعتماد رکھیں. اور عدالتوں نے جب ڈویژنز بھی کی گئی، اور یہ ڈویژنز کے پیچھے یہ شریف خاندان کا بہت بڑا ہاتھ ہے کیونکہ ان کی تاریخ ہے. انہوں نے کبھی بھی آزاد عدالت نہیں ہونے دیا. ان کو صرف وہ عدالتیں پسند ہیں جو ان کے لیے فیصلے کرتی ہیں، جو ان کو مشکل جگہ سے بچاتی ہیں. ان کی چوریاں بچائی ہیں ماضی میں. لیکن جو عدالت ان کے خلاف فیصلہ کرنے جاتی ہے پوری کیمپین چلاتے ہیں. جس طرح آج ججز کے اوپر یہ کیمپین چلا رہے ہیں، ان کی فیملیز پہ. انہوں نے سیاستدانوں سے بھی یہ کیا ہے. جہازوں سے تصویریں ننگی پھینکی ہیں مخالفین کی. انہوں نے ٹیپیں بنائی ہوئی ہیں ہر قسم کی ان کے اوپر. انہوں نے
हर किस्म का ब्लैकमेल करने का तरीका बनाया हुआ है। तो इनकी तो तारीख है ये। तो इन्होंने उस पूरा प्रेशर डालना था, मुझे पता था अदलिया के ऊपर। सबसे ज्यादा हमें ये खौफ था कि ये पूरा प्रेशर डालेंगे, बेंच को डिवाइड करेंगी। लेकिन उसके बावजूद सारे जो 5 के 5 जजेस जब थे, जब बेंच 5 का था, सब ने कहा 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। तो जो आज का फैसला है ये पाकिस्तान की जीत है, हमारे आइन की जीत है, हमारी कानून की हुक्मरानी की जीत है। और मैं ये समझता हूँ कि ये जो अब हम रोड मैप जो हमारा आगे है, इसके अंदर अब जो आवाज़ें उठ रही हैं, रोड मैप तो अब इलेक्शंस का है, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से जिस तरह की हमने सुना है कि जी वो फैसला ही नहीं मानेंगे। ये भी एक नई चीज़ है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला गवर्नमेंट कह रही है हम मानते नहीं है। और वो हर किस्म की उनके लोग, उनके सरबराह इनके खिलाफ स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। कभी भी एक तरफ हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाए जाते हैं जी हम इदारों के खिलाफ हैं, हमारे लोगों को सजाएं दी गई हैं, जेलों में डाला गया कि जी कोई छोटी सी ट्वीट हो जाए जो इदारे के खिलाफ है। लेकिन यहां खुल के मीडिया के ऊपर, गवर्नमेंट की टेलीविजन के ऊपर खुल के जजेस के ऊपर अटैक किया जा रहा है, उनकी फैमिलीज पे अटैक किया जा रहा है और इनको इजाजत दी जा रही है। यानी ये क्या है कि एक इदारे के लिए आप एक ट्वीट के ऊपर लोगों को जेल में डाल दें, दूसरों पे वो खुल के मीडिया पे अटैक कर रहे हैं, लेकिन उनको इजाजत दी हुई है। तो ये भी एक पाकिस्तानी कौम, मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट के पास, सुप्रीम कोर्ट के फैसले की कौम हिफाजत करती है। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हो। और मैं ये फिर बता दूं कि हमारी जो आज़ादी है, जो हकीकी आज़ादी है, वो किसने हमें हकीकी आज़ादी देनी है? वो सुप्रीम कोर्ट ने हमारे फंडामेंटल राइट्स की तहफ़्फ़ुज़ करके हमें आज़ाद करना है। एक कौम तब आज़ाद होती है जब उसके बुनियादी हकूक़ की, उसके मुल्क के इंसाफ का निज़ाम उनकी हिफाजत करता है। इंसाफ का मतलब क्या होता है कि कानून के सामने कमज़ोर और ताकतवर एक बराबर होते हैं, जिसको लेवल प्लेइंग फील्ड कहते हैं। ये नहीं हो सकता कि कमज़ोर के लिए एक कानून और ताकतवर के लिए दूसरा कानून। जो आज पाकिस्तान की बदकिस्मती से हम आज 140 मुल्कों में इंसाफ के ऊपर, इंसाफ के इंडेक्स पे अगर पाकिस्तान का नंबर 129 है, तो वो इसलिए है कि हम ताकतवर कानून से ऊपर है। वो चोरी करता है, जो भी करता है उसको एनआरओ मिल जाता है। सिर्फ छोटे चोर जेलों में है। ताकतवर को हमारा अब तक इंसाफ का निज़ाम कानून के नीचे नहीं ला सका।